السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی کسٹمرس، امید آپ سب حضرات خرافیت کے ساتھ ہوں گے۔ آج ایک بار پھر ہم آپ کو اپنے چینل ایف ایس فیبرکس کے اوپر خوش آمدید کہتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ہم گارمنٹس میں ڈیل کرتے ہیں، لیڈیز، جینٹس، اسٹچ، ان اسٹچ، ٹو پیس، تھری پیس، بچکانہ، فراک اور کرٹنس اور بیڈ شیٹس ہم پرووائڈ کرتے ہیں۔ حسب معمول آج بہت ہی خوبصورت اچھی برانڈڈ ورائٹی لے کر ہم آپ احباب کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ جیسا کہ آپ سب دوستوں کو پتا ہے کہ بریزے پاکستان کا بہت ہی فیمس اور پرانا برانڈ ہے، یہ اس کی امبرائڈڈ کلیکشن لے کر ہم آپ کے سامنے آئے ہیں۔ تھری پیس، سمر کلیکشن، لان فیبرک، ان اسٹچ۔ تھری پیس، ان اسٹچ، لان فیبرک، سمر کلیکشن۔ لان 90-70 کی ہے، لان میں کیٹیگریز ہوتی ہیں، کوالٹیز ہوتی ہیں، یہ 90-70 کی بہت ہی اچھی کوالٹی ہوتی ہے۔ اس کی آپ ڈسکرپشن دیکھ سکتے ہیں، یہ مختلف تصاویر کیٹالاگس آپ کے سامنے چل رہے ہیں۔ اس میں فرنٹ پر امبرائڈری ہے، ٹراؤزر پلین ہے، بیک پر بھی امبرائڈری ہے، پلین ہے، سلیوز امبرائڈڈ ہیں، ٹراؤزر پلین ہے، بیمبر دوپٹہ ہے وہ بھی امبرائڈڈ ہے۔ اس میں فرنٹ پر امبرائڈڈ، سلیوز امبرائڈڈ، بیک پلین، ٹراؤزر پلین، بیمبر امبرائڈڈ دوپٹہ ہے۔ بہت ہی اچھا آرٹیکل ہے، آپ اس کے مختلف کلرز، مختلف ورائٹیز آپ دیکھتے جا رہے ہیں، امید ہے سارے کلرز آپ کو پسند آئیں گے۔ ہم یوٹیوب پر بھی ویڈیوز شارٹس اپلوڈ کرتے ہیں، ٹک ٹاک پر، فیس بک پر پیج ہے، انسٹاگرام پر پیج ہے، واٹس اپ پہ گروپ بنا ہوا ہے جس میں آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ واٹس اپ پر ہمارا چینل ہے، آپ اس کو فالو کریں، انشاءاللہ نیو اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں گی۔ ہم سے رابطہ کرنے کا بہت ہی آسان طریقہ ہے، ہمارا واٹس اپ نمبر 0320346225، آپ اس نمبر پر ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو نیو ورائٹیز ملتی جائیں گی، ہم آپ کو آرٹیکل پہنچا دیں گے گھر پہ ہوم ڈیلیوری کے ساتھ۔ اس میں سے جو تصویر آپ کو پسند آئے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کر ہمیں واٹس اپ نمبر پہ سینڈ کر دیں، انشاءاللہ اس کی مزید تفصیل، قیمت، ڈیلیوری کی ترتیب بتا دی جائے گی۔ ہوم ڈیلیوری کی سروس تھرو آؤٹ دا کنٹری پرووائڈ کرتے ہیں، ایڈوانس پیمنٹ بھی ہے، کیش آن ڈیلیوری بھی آپشن اویلیبل ہے، اور اگر آرٹیکل میں ان کیس کوئی فالٹ ہو تو ود ان 24 آورس آپ ہمیں ریٹرن بھی کر سکتے ہیں، اور ہم نے پاسٹ میں ایسا کیا بھی الحمدللہ۔ امید ہے آپ کو یہ ورائٹیز پسند آئیں گی، کمنٹس ضرور کیجیے گا، کوئی بھی بات ہو، کوئی بھی کمپلین ہم سے شیئر کریں۔ اجازت ہو، السلام علیکم۔